إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد قال الله تعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین کرام اور خواتین اسلام, آدم کی بیٹیاں یہ سیریز لے کر آج میں پھر حاضر ہوا ہوں. انشاءاللہ آج بھی ایک دلچسپ گفتگو ہوگی. آپ کو یاد ہوگا پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے ماں کا کردار اس حوالے سے گفتگو کی تھی. اللہ کی توفیق سے وہ باتیں مکمل ہوئیں. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آج بیوی کا کردار اس حوالے سے ہماری گفتگو آپ سے ہوگی. آئیے پہلے سمجھتے ہیں بیوی کون ہے, اس کا مقام اسلام میں کیا ہے. اس لیے کہ جب تک کسی چیز کی اہمیت اور اس کا ویلو ہم نہ سمجھیں ہم اس کو مقام نہیں دے پاتے جو اس کا حق ہوتا ہے. آئیے قرآن سے پوچھتے ہیں بیوی کون ہے, اس کا مقام کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ روم سورۃ نمبر 30 کی آیت نمبر 21 میں فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ومن آیاتہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا وجعل بینکم مودۃ ورحمۃ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہیں میں سے جوڑے بنا دیے. لتسکنوا الیہا مقصد کیا ہے, تاکہ تم ان سے سکون حاصل کرو. وجعل بینکم مودۃ ورحمۃ, اور اللہ نے تمہارے درمیان ایک مثالی محبت اور مودت قائم کر دی, رحم و کرم کا جذبہ تم میں کوٹ کوٹ کر بھر دیا. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, اس میں ان لوگوں کے لیے کھلی نشانیاں ہیں جو غور و فکر سے کام لیتے ہیں. بیوی کی اہمیت کیا ہے, بیوی کا مقام کیا ہے. بیوی سکون کا نام ہے, بیوی راحت و اطمینان کا نام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة, یہ دنیا تمام کی تمام فائدہ اٹھانے کی چیز ہے, فائدہ اٹھانے کا سامان ہے, اور دنیا کا سب سے قیمتی سامان المرأة الصالحة نیک بیوی. یہ نیک کی شرط کیوں لگائی, اس لیے کہ بیوی جب نیک ہوگی تو نیکی پر ابھارے گی, نیکی کے کاموں پر اپنے شوہر کی مددگار ہوگی, وہ نماز کے لیے جگائے گی, وہ روزے کے لیے اٹھائے گی, سحری کھلائے گی, افطار پکا کر تیار کر کے پیش کرے گی, زکوٰۃ کے لیے یاد دہانی کرائے گی, صدقات و خیرات پر ابھارے گی. الغرض نیک ہے, نیکی پر ابھارے گی. اسی لیے شریعت نے المرأة کے ساتھ الصالحہ کے لفظ کا اضافہ کیا ہے. صرف بیوی نہیں, نیک بیوی وہ دنیا کا سب سے قیمتی سامان ہے, اس لیے کہ وہ نیکی پر اپنے شوہر کی مدد کرتی ہے. میں ایک حدیث آپ کو سناؤں, مجھے یاد آتا ہے مسند احمد کی روایت ہے جو صحیح ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں رحم اللہ رجلا قام من اللیل فصلی, اللہ رب العالمین اس آدمی پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے جو رات کو اٹھ کر نماز پڑھتا ہے, یعنی تہجد گزار ہے وہ. وأيقظ امرأته فصلت, اپنی بیوی کو بھی جگاتا ہے کہ وہ بھی نماز پڑھ لے. فإن أبت نضح في وجهها الماء, لیکن اگر بیوی اٹھنے کے لیے آنا کانی کرتی ہے تو اس کے چہرے پر پانی کی پھوار ڈالتا ہے, چھینٹے مارتا ہے اور جگا دیتا ہے. بیوی بھی اٹھ کر نماز پڑھ لیتی ہے. اللہ تعالیٰ ایسے آدمی پر رحم و کرم پر. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ورحم اللہ امرأة قامت من اللیل فصلت, اور اللہ تعالیٰ اس بیوی پر بھی رحمتیں نازل فرمائے جو رات کو اٹھ کر نماز پڑھتی ہے.
اپنے شوہر کو جگاتی ہے کہ وہ بھی نماز پڑھ لے، فَإِنْ أَبَى نَضَحَتْ فِي وَجْهِهِ الْمَاءُ، لیکن اگر شوہر اٹھنے کے لیے آنہ کانی کرتا ہے، شوہر اٹھنے کے لیے سستی کا مظاہرہ کرتا ہے، تو یہ بیوی شوہر کے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارتی ہے اور جگا دیتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسی عورت، ایسی خاتون پر رحمتوں کی بارش کرے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ شوہر اور بیوی ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں، اور انہیں ہونا ہی چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے ان کے درمیان جو محبت اور مودت رکھی ہے، جو رحم و کرم کا جذبہ رکھا ہے، اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہر ایک دوسرے کو بھلائی پر ابھارے اور بھلائی کرنے کی تلقین کرتا رہے۔ اس لیے نیک بیویاں یہ سب سے قیمتی سامان ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ خاتون کا کردار یہ ہے کہ وہ اپنے شوہر کے لیے وفادار ہو۔ کسی بیوی کے لیے جنت کا راستہ جو شروع ہوتا ہے، اس کی شروعات ہوتی ہے اللہ کے اطاعت سے، رسول اللہ کی فرما برداری سے، اور پھر شوہر کی فرما برداری اور اطاعت سے۔ اگر ایک خاتون شوہر کی فرما بردار نہ ہو تو وہ جنت کے راستے سے بھٹک سکتی ہے۔ اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں جا بجا اس بات کی تلقین فرمائی ہے خواتین کو کہ تم اپنے شوہروں کے تعلق سے وفاداری کا ثبوت دو۔ آئیے میں حسین بن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پھوپھی کا ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں، جو خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی تھیں، کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تلقین اور وصیت فرمائی کہ اپنے شوہر کے تعلق سے وفادار رہو۔ حسین بن محسن کہتے ہیں، یہ واقعہ امام حاکم نے اپنی کتاب مستدرک حاکم، یہ حدیث صحیح ہے، حسین بن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میری پھوپھی اپنے کسی کام سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں۔ جب وہ اپنے کام سے فارغ ہو گئیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، ادا تو بالن انتی، کیا شوہر والی ہو تم، شادی شدہ ہو؟ قالت نعم، انہوں نے جواب دیا کہ ہاں میں شادی شدہ ہوں، شوہر والی ہوں۔ فقیفہ انتی لہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر پوچھتے ہیں کہ تو اپنے شوہر کے ساتھ تمہارا سلوک کیسا ہے؟ جواب دیتی ہیں، ما آلوہ الا ما عجزت عنہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے شوہر کی خدمت کرتی رہتی ہوں اس وقت تک جب تک میں تھک نہ جاؤں، یا یہ کہ وہ چیز میرے بس میں نہ ہو۔ پھر نبی کہتے ہیں، فَانْظُرِي أَيْنَ أَنْتِ مِنْهُ، اے خاتون ذرا غور کرو کہ تم کس مقام پر ہو، ان کی خدمت کرتی رہو۔ فَإِنَّمَا هُوَ جَنَّتُكَ وَنَارُكَ، اس لیے کہ تمہارے شوہر وہی تمہاری جنت ہیں، وہی تمہاری دوزخ بھی ہیں۔ کیا فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیا پیغام دیا ہے آپ نے امت کو، تمام خواتین کو جو بیوی بن چکی ہیں، ان کے لیے اس میں پیغام ہے کہ وہ اپنے شوہروں کی ہر ممکن کوشش کریں خدمت کرنے کی، انہیں ناراض نہ کریں، اس لیے کہ انہیں شوہروں کی خدمت کر کے ان کو جنت ملے گی، اور اگر انہیں کو ناراض کیا انہوں نے تو وہ جنت کے راستے سے بھٹک جائیں گی۔ اس لیے کہ جنت میں جانے کے لیے جہاں ایک خاتون کو یہ ضروری ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کریں، ایسے ہی ان کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ اپنے شوہروں کی فرما بردار ہوں، اطاعت شعار ہوں۔ یہ ہے ایک بیوی کا کردار اور ان کی وفاداری، جس کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسین بن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پھوپھی کو آگاہ کیا اور انہیں تاکید فرمائی کہ اپنے شوہر کی خدمت کرتی رہو۔ ناظرین، کیا آپ کو وہ حدیث یاد نہیں جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے سجدہ کرنا جائز ہوتا تو ایک بیوی کو کہا جاتا کہ تم اپنے شوہر کو سجدہ کرو، لیکن اللہ کے علاوہ آپ کسی کے لیے سجدہ جائز ہی نہیں ہے، اس لیے کسی کو سجدہ نہیں کیا جائے گا۔ اس حدیث سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ شوہر ایک مقام رکھتا ہے، اور بیوی کو چاہیے کہ اپنے شوہر کے اطاعت و فرمانبرداری کرتی رہے۔ لیکن یہاں پر یہ بات واضح ہونی چاہیے، ایسا نہ ہو، فرما برداری کا مطلب بالکل نہیں ہے جیسا کہ دوسری تہذیبوں میں تھا، انہوں نے یہ عقیدہ بنا لیا کہ یہ عورت مرد کی فرما برداری اور حکم برداری کے لیے بنائی گئی ہے، اس لیے اب شوہر جو حکم چاہے اسے کہے، جو حکم چاہے اسے کرے، اچھا یا برا اسے کرنا ہی چاہیے۔ ایسا نہیں ہے، شوہر کی فرما برداری کا مطلب یہ ہے کہ جو اچھے حکموں دے، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے دائرے میں جو حکم ہو وہاں پر ان کی بات مانی جائے، ان کی خدمت کی جائے، اور ان کے
حکموں پر لبیک کہا جائے، اسے انجام دیا جائے، لیکن جہاں کہیں شوہر اللہ کے خلاف جا رہا ہو، رسول اللہ کے خلاف جا رہا ہو، کسی ایسی بات کا حکم دے رہا ہو جو شریعت کے خلاف ہے، وہاں پر رک جایا جائے، اس لیے کہ وہاں اللہ کو ناراض کرنے کی بات ہے۔ آپ نے سنا بیوی کا کردار یہ ہے کہ وہ اپنے شوہر کے لیے وفادار ہو، اپنے شوہر کی خدمت گزار ہو۔ آئیے شوہر کے ساتھ وفاداری کرنا اگر سیکھنا ہے تو حضرت اسماء بنت ابوبکر صدیق سے سیکھ لیجیے، جن کا واقعہ امام بخاری نے نقل کیا ہے اپنی کتاب صحیح بخاری کتاب النکاح کے اندر، باب باندھا ہے باب الغیرہ۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ واقعہ خود بیان کرتی ہیں۔ خواتین اسلام اس واقعے کو غور سے سنیے، حضرت اسماء نے کس طرح اپنے شوہر کے ساتھ وفاداری کا ثبوت دیا ہے، جو یقیناً ایک بیوی کا اچھا کردار ہے، ہر خاتون میں ہونا چاہیے۔ اسماء کہتی ہیں تزوجنی الزبیر ولیس له من مال ولا مملوک، جب زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میری شادی ہوئی تو ان کے پاس نہ مال و جائیداد تھا نہ کوئی غلام، ولا شیء غیر ناضح وغیر فرس، کوئی چیز نہیں تھی سوائے سینچائی کرنے والے جانور اور اسی طرح گھوڑے کے علاوہ کوئی چیز ان کے پاس نہیں تھی۔ وکنت اعلف فرسہ واستقل ما، میں ان کے گھوڑے کو چارہ کھلاتی تھی، اس کے دانے کا انتظام کرتی تھی، اس کو پانی پلاتی تھی۔ وکنت انقل النوى من ارض الزبير التي اقطعه رسول الله صلى الله عليه وسلم على راسي وهي مني على ثلث فرسخ۔ حضرت اسماء کہتی ہیں جن کے شوہر حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن کا شمار عشر مبشرہ میں ہوتا ہے، زبیر بن عوام 10 جنتی صحابہ میں سے ایک ہیں، ان کی بیوی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابو بکر کی بیٹی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ جو گھوڑا تھا زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، میں اس کو چارہ اور دانہ کھلاتی تھی اور اس کے اس کھانے کا انتظام کرنے کے لیے مجھے زبیر کے اس فارم اور کھیتی میں جانا پڑتا تھا کھجور کی گٹھلیاں چننے کے لیے، جو کھیتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو عطا فرمائی تھی، اور یہ مدینے سے تقریباً 2 میل کے فاصلے پر تھی۔ میں وہاں جاتی تھی، اس کھیتی سے کھجور کی گٹھلیاں اکٹھا کرتی تھی، اس کا بوجھ بناتی تھی، اپنے سر پر اٹھاتی تھی اور لے کر کے پیدل مدینہ آتی تھی 2 میل کے فاصلے سے۔ اتفاق سے ایک دن ایسا ہوا، حضرت اسماء کہتی ہیں کہ میں اپنے کھیت میں گئی ہوئی تھی، گٹھلیاں چن کر چارے کا انتظام کر کے میں واپس ہو رہی تھی، راستے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی پر سوار آ رہے تھے، آپ نے مجھے دیکھا تو اونٹ بان کو کہا رکو، اور آپ نے کہا اسماء آؤ اونٹنی پر بیٹھ جاؤ، پیدل جا رہی ہو، تمہارے سر پر بوجھ ہے، آؤ اونٹنی پر بیٹھ جاؤ، تمہیں مدینہ پہنچا دیا جاتا ہے۔ حضرت اسماء کون ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سالی ہیں، اس لیے کہ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت عائشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں تھیں، آپ کی زوجہ مطہرہ میں ان کا شمار ہوتا ہے، انہی کی بہن ہے حضرت اسماء۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رشتہ دار خاتون حضرت اسماء سے کہا اسماء آؤ میرے اونٹنی پر پیچھے بیٹھ جاؤ، مدینہ پہنچا دیتا ہوں۔ لیکن اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں مجھے اپنے شوہر حضرت زبیر بن عوام کی غیرت یاد آ گئی کہ پتہ نہیں ان کو یہ اچھا لگے یا نہیں۔ ناظرین کرام اور خواتین اسلام، کس نے آواز دیا تھا اسماء کو؟ امام کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جن سے پاک باز اس دنیا میں کوئی انسان نہیں ہو سکتا، جن سے اچھی نیت رکھنے والا اس دنیا میں کوئی انسان نہیں ہو سکتا۔ لیکن اس کے باوجود حضرت اسماء نے کہا مجھے جب میرے شوہر حضرت زبیر کی غیرت یاد آئی تو میں رسول اللہ کے اونٹنی پر نہیں بیٹھ سکی، میں پیدل ہی چل کر کے مدینہ آئی اور میں نے اپنے شوہر حضرت زبیر سے واقعہ بیان فرمایا۔ میرے شوہر نے کہا بیٹھ جانا چاہیے تھا، کیوں نہیں بیٹھے تم؟ بالآخر یہ واقعہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا، انہوں نے اپنی بیٹی کے لیے خادم کا انتظام کر دیا، ایک نوکر ان کے یہاں بھیج دیا۔ اس کے بعد حضرت اسماء کہتی ہیں کہ مجھے گھوڑے کے لیے چارے اور دانے کا جو انتظام کرنا پڑتا تھا، اس کے لیے دور دراز زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کھیتی جانا پڑتا تھا جو مدینے سے 2 میل کے فاصلے پر ہے، مجھے اس سے نجات مل گئی، مجھے آرام پہنچ گیا،
اور اس طرح سے وہ خادم جو میرے ابو نے بھیجا تھا وہ خادم یہ تمام کام انجام دینے لگا۔ خواتین اسلام، ذرا اندازہ کیجیے حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کس طرح اپنے شوہر کے ساتھ وفاداری اور غیرت مندی کا ثبوت دیا ہے۔ یہ یقیناً ایک مثال ہے، یہ غیرت مندی ہماری خواتین میں بھی ہونا چاہیے، یہ وفاداری اور وفا شعاری ہماری خواتین میں بھی ہونا چاہیے۔ لیکن کیا ہے، ہمیں جائزہ لینا ہوگا، اگر کمی اور کوتاہی ہے ہمیں اس کی اصلاح کرنی ہوگی۔ خواتین اسلام اور محترم ناظرین، بیوی کا کردار اگر کسی خاتون کو سیکھنا ہے تو وہ ام حکیم سے پوچھ لے۔ ام حکیم نے کس طرح اپنے شوہر کی اصلاح فرمائی، اپنے شوہر کو دعوت دی کہ انہوں نے اپنا مذہب تبدیل کر لیا اور اسلام کے دامن میں انہوں نے پناہ لی۔ ام حکیم کون ہے، ان کا واقعہ کہاں پر ہے؟ علامہ ابن عساکر نے اپنی کتاب تاریخ دمشق میں اس کو نقل کیا ہے، جلد نمبر 11 صفحہ نمبر 755 پر۔ یہ ام حکیم دشمن اسلام ابو جہل کی بہو ہیں، ابو جہل کے بیٹے حضرت اکرمہ کی بیوی ہیں۔ جب مکہ فتح ہوا اس موقع پر حضرت ام حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لے آئیں، لیکن ہوا یہ کہ بہت سارے لوگ جو مسلمانوں کو ستانے میں پیش رہا کرتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ چند لوگوں کے نام بتائے تھے کہ انہیں جہاں بھی پایا جائے ان کو قتل کر دیا جائے، ان کی جان بخشی نہیں ہے۔ باقی تمام مکے والوں کو آپ نے رہائی دے دی، سب کو آپ نے بخش دیا۔ اتفاق سے جن لوگوں کے نام وارنٹ آپ نے جاری کیا ان میں اکرمہ بھی شامل تھے۔ آپ نے ان کے بارے میں بھی کہا، اکرمہ جہاں کہیں پائے جائیں، چاہے وہ خانہ کعبہ کے دیوار اور اس کے پردے سے لپٹے ہوئے بھی اگر ملے تو وہاں بھی انہیں قتل کر دیا جائے۔ یہ بات جب اکرمہ کو پتہ چلی تو وہ مکہ شہر چھوڑ کر کے راتوں رات نکل بھاگے۔ ام حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کی خبر تھی، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں، کہتی ہیں اللہ کے رسول، ایک التجا ہے، ایک درخواست ہے، بولو کیا بات ہے؟ کہتی ہیں میرے شوہر اکرمہ یہ وارنٹ جاری ہونے کی وجہ سے شہر سے بھاگ نکلے ہیں، وہ دوسرے شہر جانے کا انہوں نے طے کر لیا ہے، میں آئی ہوں کہ آپ امان دے دیجئے، میں انہیں اپنے گھر بلا کر لانا چاہتی ہوں، ہو سکتا ہے اسلام ان کو سمجھ میں آ جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ٹھیک ہے، جاؤ، اگر تم اپنے شوہر کو بلا کر لا سکتی ہو لے آؤ، وہ تمہارے گھر میں رہ سکتے ہیں، انہیں نہیں چھیڑا جائے گا۔ امان مل گئی، حضرت ام حکیم بہت خوش ہوئیں، آئی، اپنے سواری کو تیار کیا اور بیٹھ کر جدے کے راستے پر روانہ ہو گئیں، جہاں ان کے شوہر اکرمہ پہلے سے پہنچ چکے تھے، کیونکہ انہیں اپنے جان کے بارے میں ڈر تھا، مجھے اگر پکڑا گیا تو مجھے قتل کر دیا جائے گا، اس لیے کہ اکرمہ اور ان کے باپ ابو جہل یہ مسلمانوں کی اور اسلام کی دشمنی میں پیش رہا کرتے تھے، بہت ستایا تھا انہوں نے اسلام اور اسلام کے ماننے والوں کو۔ ام حکیم اپنی سواری پر جدہ پہنچتی ہیں، کشتیوں میں دیکھ رہی ہیں کہاں ہیں اکرمہ، کہیں مل جائیں، ان سے پوچھتی ہیں، ان سے پوچھتی ہیں، لیکن تھوڑی ہی دیر میں ایک کشتی آتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ وہ جب ساحل کو لگتی ہے، نظر ڈالتی ہیں تو اکرمہ موجود ہے، آواز لگاتی ہیں، اکرمہ، او اکرمہ، میں ام حکیم آپ کو آواز دے رہی ہوں، آ جاؤ، آ جاؤ اکرمہ، ایک اچھی خبر ہے تمہارے لیے۔ اکرمہ کشتی سے اتر کر آتے ہیں، ام حکیم کہتی ہیں چلو، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی تھی اور آپ کے لیے امان لے کر آئی ہوں، اللہ کے رسول نے امان دے دیا، چلو میرے گھر میں آپ رہ سکتے ہو، آپ کو قتل نہیں کیا جائے۔ اکرمہ اپنی وفادار بیوی کے ساتھ واپس مکہ کو روانہ ہو جاتے ہیں۔ راستے بھر ام حکیم ان کو سمجھاتی ہیں، اکرمہ کیا اسلام آج بھی آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا، وہ اسلام جس کو آپ نے اس مکہ شہر سے نکالا تھا، جس کے ماننے والوں کو آپ نے ستایا تھا، آج وہ اسلام آپ کے سروں پر حاوی ہو چکا ہے، آپ پر غلبہ پا چکا ہے، اکرمہ آج بھی اس کی صداقت آپ کے دل میں نہیں اترتی، سوچو اور اسلام لے آؤ، آج بھی میں آپ کی بیوی ہوں اور آپ میرے شوہر ہیں۔ راستے بھر سمجھاتی رہیں، الغرض جب مکے پہنچتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانے کے لیے مشورہ دیتی ہیں، میرے شوہر گھر نہ جا کر چلو اللہ کے رسول کے پاس چلتے ہیں۔ بات اکرمہ کے سمجھ میں آ گئی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتے ہیں، ام حکیم کہتے ہیں اللہ کے رسول، یہ اکرمہ ہے، میں نے انہیں اسلام بتایا ہے، اسلام ان کو سمجھ میں آیا ہے۔ اکرمہ کی زبان کھلتی ہے،
کلمہ شہادت پڑھتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. سبحان اللہ، ایک خاتون ہیں جو بیوی کی حیثیت سے اپنا کردار نبھاتی ہیں، اپنا رول ادا کرتی ہیں، شوہر مسلمان ہو جاتا ہے. خواتین اسلام، کیا آج ہم اس طرح دعوتی کام نہیں کر سکتے؟ ہماری خواتین اپنے شوہروں کی اصلاح نہیں کر سکتی؟ یقیناً کر سکتی ہیں، جذبے کی کمی ہے. اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں جذبہ عطا فرمائے. وقت ہو گیا ہے، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم پھر ملیں گے. یہ دلچسپ گفتگو، یہ خوبصورت بات، ہم پھر لے کر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.